بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وعليه وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعش عن ذكر الرحمن نكيز له شيطانا فهو له قرين وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ حَتَّى إِذَا جَاءَنَا قَالَ يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ بُعْدَ الْمَشْرِقَيْنِ فَبِئْسَ الْقَرِينُ اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يعش عن ذكر الرحمن جو کوئی بھی اللہ کی یاد سے آنکھیں بند کر لے قرآن کریم اللہ کا ذکر ہے ذکر الہی کے مختلف مدارج ہیں ایمان لانا بھی ذکر الہی ہے اللہ کی یاد اس میں موجود ہے ہر وہ عمل جو شریعت کے مطابق اللہ کے حکم کے مطابق کیا جائے وہ عملی ذکر ہے اس میں اللہ کی یاد موجود ہے ایسا کیوں کر رہے ہو اللہ کا حکم ہے زبان سے اللہ کا نام لینا تلاوت کرنا دعا کرنا عبادات نماز روزہ تسبیحات یہ ذکر لسانی ہے عمل کرنا شریعت کے مطابق عملی ذکر ہے دوسرا ذکر ذکر لسانی ہے زبان کو اللہ کی یاد سے تر رکھنا تلاوت سے لے کر تسبیحات تک سب اس میں شامل ہیں اور سب سے اعلیٰ ذکر قلبی ہے کہ دل ذاکر ہو جائے اور کوئی لمحہ غفلت نہ رہے ہما وقت اللہ اللہ کرتا رہے ذکر قلبی کے لیے بھی یہ بنیادی ذکر جو ہیں یہ شرط ہیں ایمان ہو کردار ہو پھر توجہ نصیب ہو تب جا کر نصیب ہوتا ہے وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ جو لوگ اللہ کی یاد سے آنکھیں بند کر لیتے ہیں زندگی بھر نہ کتاب اللہ کو کھول کر دیکھتے ہیں نہ اللہ کی عظمت کا ادراک کرتے ہیں نہ اطاعت الہی کا اہتمام کرتے ہیں کفر و شرک پہ جمے ہوئے ہیں فرمایا اس کی سزا دنیا میں یہ دی جاتی ہے نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانَا ہم ان پر ایک شیطان مسلط کر دیتے
نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشاد کا مفہوم ہے کہ بنی آدم میں جہاں کوئی پیدا ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک شیطان پیدا ہوتا ہے، وہ عمر بھر اس کے ساتھ رہتا ہے، برائی کی ترغیب دیتا رہتا ہے، اگر وہ مر جائے تو وہ کسی دوسرے بندے کے پاس نہیں جاتا، چونکہ ان کی عمریں ہزاروں برس ہوتی ہیں، تو جہاں اس کے وجود کے ذرات ہوں وہیں بیٹھا رہتا ہے موت تک۔ مغرب میں بھی اور ہمارے ہاں بھی ایک طریقہ ہے، عاملین حضرات روحوں کو حاضر کرتے ہیں، روحیں ورزق سے واپس نہیں لائی جا سکتی۔ اگر مرنے والا نجات میں ہے اور اس کی روح، اس کی قبر جنت کا باغ ہے اور اس کی روح جنت کے باغوں میں ہے، تو دنیا کے عمل اسے پکڑ کر دنیا میں لے آئیں یہ کیسے ممکن؟ اور اگر وہ اس کی قبر جہنم کا گڑا ہے اور اس کی روح گرفتار بلا ہے تو وہاں سے کون لائے گا؟ لہذا یہ جو عامل عملیات کرتے ہیں، روح حاضر ہوگی، روح نہیں ہوتی، وہی شیطان ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ساری عمر رہا، اس کا لب و لہجہ بھی جانتا ہے، اس کے سارے حالات بھی جانتا ہے، ساری باتیں بھی جانتا ہے، لیکن یہ جو شیطان بطور سزا مسلط کیا جاتا ہے یہ اس کے علاوہ ہے کہ جب اللہ کی یاد سے کوئی غافل ہوتا ہے، احکام الہی کی پرواہ نہیں کرتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول نہیں کرتا، تو دنیا میں اسے ایک سزا دی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ اس پر ایک اور شیطان مسلط کر دیا۔ فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، وہ بھی ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے۔ اور یہ کرتے کیا ہے شیطان؟ دو اکٹھے ہو گئے، یہ کیا کرتے ہیں؟ فرمایا انہم لیصدونہم عن السبیل، وہ اسے اللہ کی راہ سے روکتے، نیکی سے، بھلائی سے، اچھائی سے روکتے ہیں۔ اور پھر مزے کی بات یہ ہے، وہ یحسبون انہم مہتدون، وہ سمجھتا ہے میں جو کر رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں، غلط کر رہا ہوتا ہے، سمجھ یہ رہا ہوتا ہے کہ میں نے ٹھیک کیا۔ تو آپ دیکھ لیجئے دار دنیا میں ہر کافر یہ سمجھتا ہے میں حق پر ہوں، جب تم باطل پر ہو تو حق پر کیسے ہو؟ یہ وہ شیطان اسے یقین دلاتے ہیں کہ تم ٹھیک ہو۔ ہر چور، ڈاکو، چکا، بدکار اپنی برائی کا جواز لیے ہوتا ہے، کہتا ہے یہاں یہی ضروری تھا، میں نے ٹھیک کیا۔ ایسے لوگ بھی معاشرے میں ملتے ہیں جو گناہ پہ فخر کرتے ہیں، میں نے اتنے قتل کیے، میں نے اتنے ڈاکے ڈالے، میں نے اتنی عزتیں لوٹیں۔ عجیب بات ہے کہ برائی ہے اور اس پہ فخر ہو رہا ہے۔ یہ ان شیاطین کا کام ہے کہ اسے برائی جو ہے وہ بڑی کر کے دکھاتے ہیں کہ تم نے بڑا مار کا مارا، تم بالکل ٹھیک کر رہے ہو، تم نے بہت بڑا کام کیا۔ تو فرمایا یہ شیطان اسے اللہ کی راہ سے تو روکتے ہی ہیں، برائی کو بنا سنوار کر اسے دکھاتے ہیں، اور وہ سمجھتا ہے میں بڑا کام کر رہا ہوں، تاکہ موت آ جائے گی، بارگاہ الوہیت میں حاضری ہوگی، قیامت قائم ہوگی، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے، حتی اذا جانا، یہاں تک کہ جب وہ میری بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ قال یا لیت بینک و بینی و بینک بعد المشرکین، اس وقت انسان کہے گا اے کاش تیرے اور میرے درمیان مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہوتا۔ مشرق و مغرب ایک تو ایک دوسرے سے انتہائی دور ہیں، دوسرا کبھی مل نہیں سکتے،
تو اس وقت انسان کہے گا کہ تو مجھ سے اتنے دور ہوتا کہ کبھی تو مجھے مل نہ سکتا، کبھی تو مجھے پا نہ سکتا، فبئس القرین، تو بہت برا ساتھی تھا، تو نے مجھے تباہ کر دیا۔ وَلَيَّنَ مَغْفَأَكُمُ الْيَوْمَ اِذْ ظَلَمْتُمْ، فرمایا قیامت کے دن یہ بیزاری کسی کام نہ آئے گی، جب دنیا میں تم اس کے کہنے پر ظلم کرتے رہے تو قیامت کا دن تو نتائج کا دن ہے، آخرت یا موت کے بعد تو دار عمل ختم ہو جاتے ہیں، عمل کا کام تو ختم ہو گیا، اب تو اس کے ثمرات، اس کے نتائج آنے ہیں، تو آج کی بیزاری کوئی فائدہ نہ دے گی۔ لن ينفعکم، لوگوں تمہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ تم اللہ کے حضور پہنچ جاؤ، پھر شیطان سے بیزاری کا اعلان کرو، کرنا ہے تو آج کرو۔ راستے دو ہی ہیں، کوئی تیسرا راستہ نہیں ہے، جتنے بھی گمراہی کے راستے نکلتے ہیں سب شیطان کے پیچھے، ایک ہی راستہ ہے اللہ کا، اللہ کے انبیاء کا، اللہ کی کتاب کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو رائے ہدایت ہے۔ کوئی دائیں گیا تباہ ہو گیا، بائیں گیا تباہ ہو گیا۔ تو فرمایا جب تم دنیا میں اس کے کہنے پر گناہ کرتے رہے، نافرمانی کرتے رہے، کفر و شرک کرتے رہے، آج کی بیزاری تمہیں کیا فائدہ دے گی؟ انکم فی العذاب مشترکون، آج تم بھی اور تمہارے شیطان بھی اکٹھے بھگتو جہنم۔ ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ بندے اس کے ساتھ ہوں گے جس سے وہ محبت رکھتے ہیں، آخرت کو اسی کا ساتھ نصیب ہوگا۔ تو جس نے زندگی میں شیاطین سے محبت رکھی، ان کی بات مانتا رہا، آخرت میں عذاب میں انہی کے ساتھ انہی کا شریک ہو۔ جس نے اللہ کے رسول، اللہ کے دین سے محبت کی، وہ اس کے ساتھ ہوگا۔ تو فرمایا آج کی بیزاری تمہیں فائدہ نہیں دے گی، آج کیا فائدہ، تو جب دار عمل تھا اس وقت تم اس کے کہنے پر عمل کرتے رہے، تو آج بھگتو انہی شیاطین کے ساتھ۔ انکم فی العذاب مشترکون، تم عذاب میں شریک ہو ایک دوسرے کے ساتھ، ہو بھگتو۔ افانت تسمع الصم، فرمایا دیکھ لیجئے میرے حبیب، ان بہروں کو آپ کیسے سنا سکتے ہیں؟ کفار بظاہر تو بہرے نہیں تھے، حضور کے ارشادات عالی سنتے تھے تو جواب دیتے تھے، یا ناراض ہوتے تھے، یا ایذا پہنچاتے تھے، لیکن قبول نہ کرنا نہ سننے کے برابر ہے۔ جب انہوں نے قبول نہیں کیا تو گویا انہوں نے سنا ہی نہیں۔ تو اللہ کریم فرماتے ہیں ایسے کانوں کا کیا فائدہ جن سے حق سنائی نہ دے، یہ تو بہرا پن ہے، قوت سماعت نہ ہونے کی بات ہے۔ تو فرمایا ایسے بہروں کو جو قوت سماعت ہوتے ہوئے نہیں سن رہے، ایک بہرا تو وہ ہوتا ہے جس کی قوت سماعت ہی مجروح ہو جاتی ہے یا کام نہیں کرتی، سن نہیں سکتا، ایک سنتے ہوئے بہرا ہے، قبول نہیں کرتا، عمل نہیں کرتا۔ تو فرمایا آپ اس کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ چونکہ ہر بندہ اپنے کردار کا مکلف ہے، ہر بندہ راہ اپنانے میں آزاد ہے، آپ کا کام پیغام پہنچانا ہے۔ اوتاد المیا، یا اندھوں کو کیسے آپ راستہ دکھا، حالانکہ ظاہری آنکھیں تو ان کی تھیں۔ قرآن کریم انہیں بہرا بھی کہتا ہے، اندھا بھی کہتا ہے، زندہ لوگ تھے انہیں مردہ بھی کہتا ہے۔
اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. تو اس سے حقیقی مردے مراد لینا درست نہیں ہے. نبی کریم کو قبرستانوں میں وعظ نہیں فرماتے تھے کہ اللہ نے منع کیا آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. اس سے وہ مردے مراد ہیں جو زندہ انسان تھے, چلتے پھرتے, سنتے کھاتے پیتے, لیکن حضور کے ارشادات قبول نہیں کرتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں یہ مردے ہیں. جیسے مردہ عمل نہیں کر سکتا, یہ بھی کردار سے, عمل سے محروم ہے. وَأَجْسَامُهُمْ قَبَلَ الْقُبُورِ قُبُورُ, ایک عرب شاعر نے کہا تھا کہ ان کے بدن قبر میں جانے سے پہلے روحوں کی قبریں بن گئی. تو اللہ کافر کو چلتی پھرتی قبر فرماتا ہے کہ اس کی روح مر چکی ہے, یہ ایک میت اٹھائے ہوئے قبر پھر رہی ہے. اسی طرح فرمایا جو حق نہیں سنتا اس نے گویا کیا سنا, جو حق دیکھتا نہیں اس نے کیا دیکھا, وہ اندھا ہی رہا. وَمَنْ كَانَ فِي دَلَالٍ مُبِينٍ, جو کہ واضح گمراہی میں ہو. واضح گمراہی یا دلال مبین کیا ہوتا ہے؟ بندے کو پتہ ہوتا ہے میں غلط کر رہا ہوں, لیکن وہ اس کے اپنے اندر ایک اپنی آنر, ایک اپنا مقام ہوتا ہے کہ میں اگر غلطی تسلیم کروں گا تو یہ میری شان کے خلاف ہے. اس پہ جمع رہتا ہے, کہتے ہیں نہیں یہی صحیح ہے جو میں نے کیا ہے. تو فرمایا یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانتے, یہ جانتے ہیں کہ حق آپ کے ساتھ ہے, سچے آپ ہیں, ہم غلط کر رہے ہیں, لیکن مانتے نہیں. سنتے ہیں عمل نہیں کرتے, دیکھتے ہیں عبرت حاصل نہیں کرتے. نہ انہیں کانوں کا کوئی فائدہ حاصل کیا انہوں نے, نہ انہیں بصارت کوئی فائدہ دے سکی, اور نہ ان کے اعمال سدھر سکے. فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنَ مُنْتَقِبُونَ, ہو سکتا ہے آپ اس دنیا آب و گل سے پردہ فرما جائیں, یا آپ کے سامنے بھی ہو سکتا ہے. آپ دنیا سے پردہ فرما جائے تو بھی یہ بچیں گے نہیں. اِنَّا مِنَ مُنْتَقِبُونَ, ہم اس ان کے کردار کا بدلہ ان سے لیں گے. آپ کے سامنے ہو سکتا ہے, یہ تو اللہ کی مرضی پہ موقوف ہے, جب چاہے. لیکن نافرمانی اپنا پھل دنیا میں بھی دے جاتی ہے, ذلیل کرتی ہے, رسوا کرتی ہے, بے آبرو کرتی ہے, تکلیف دیتی ہے, اور آخرت تو برباد کرتی ہے. تو فرمایا اللہ کے انتقام, اللہ کی سزا, اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے. یہ آپ کی نافرمانی کر رہے ہیں, اللہ کی بات کو ٹھکرا رہے ہیں, اندھے اور بہرے بنے ہوئے ہیں, تو اس کی سزا انہیں آپ کے سامنے ملے یا آپ دنیا سے پردہ فرما جائیں تو ملے, لیکن انہیں اس دنیا میں بھی سزا ضرور ملے گی اور آخرت میں بھی. کفر تو خیر بہت بڑی مصیبت ہے. کافر کی زندگی میں کوئی سانس سکون کا نہیں ہوتا, کیونکہ وہ محض اوہام پہ جی رہا ہوتا ہے, خیالات پہ, تخیلات پہ, فرضی کہانیوں پہ جی رہا ہوتا ہے, ان میں سکون نہیں ہوتا. بدکار کی زندگی میں بھی سکون نہیں آتا, کوئی برائی سکون نہیں دیتی. چور, ڈاکو, ظالم, بدکار, قاتل, لٹیرے, رشوت خور, ساری زندگی لمحہ لمحہ پریشان رہتی. یہ اللہ ہوتی ہے جو اس دنیا میں مسلط ہو جاتی, پھر آخرت
دائمی اور ابدی ہے، دنیا وقتی اور عارضی ہے. جو چیز مضبوط ہوتی ہے وہ وقتی چیز کو اپنے اثر میں لے لیتی ہے، جو چیز وقتی اور عارضی ہوتی ہے وہ کمزور ہوتی ہے، جو دائمی ہوتی ہے وہ طاقتور ہوتی ہے. تو طاقتور کا عکس کمزور پہ پڑتا ہے، متاثر ہوتا ہے. الابریز ایک کتاب ہے حضرت علی الغواص رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اپنے زمانے کے غوث تھے، جو ظاہراً پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن علماء بھی ان سے مسائل میں تصحیح لیتے تھے، بظاہر انہوں نے پڑھا نہیں تھا. ان کے ایک شاگرد نے ان کے ارشادات جمع کیے، عربی میں کتاب ہے، اردو ترجمہ بھی ہے. اس میں ایک واقعہ، وہ ان کے شاگرد جو اس کو جنہوں نے جمع کیے وہ فرماتے ہیں کہ ہمارا گورنر جو ہمارے صوبے کا تھا بڑا ظالم تھا، تو بادشاہ اس سے ناراض ہوا اور اس نے اسے گورنری سے ہٹا دیا. تو میں حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا تو مجھے بہت خوشی تھی، تو میں نے حضرت کو بھی خبر سنائی کہ لوگوں کی جان چھوٹ گئی، یہ گورنر ظالم تھا، اسے بادشاہ نے ہٹا دیا. تو ان کی عادت مبارک تھی کہ وہ کمبل سا لپیٹ کر اوڑھ کر لیٹے رہتے تھے، اکثر اپنے ذکر اذکار میں مشغول رہتے تھے. تو انہوں نے میری طرف دیکھا اور فرمایا، تو کہتا ہے گورنر ہٹ گیا، لیکن اس کے لیے جہنم میں جو عذاب بن رہے تھے وہ تو ویسے ہی بن رہے ہیں، تو ہٹ گیا ہوتا، اختیار ختم ہو گیا ہوتا، ظلم رک گیا ہوتا تو وہ رک جاتے. وہ کہتے ہیں میں حضرت کی مجلس سے جب باہر آیا تو مجھے پتہ چلا بادشاہ نے اسے تھوڑی دیر بعد بحال کر دیا تھا. یعنی برائی جو یہاں کی جاتی ہے وہاں اس کی سزا بنتی ہے، وہ دائمی ہے، یہ دنیا عارضی ہے، اس کا عکس پھر بندے کے دل پہ آتا. سو برائی کر کے کوئی سکون نہیں پا سکتا، نیکی کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، بھلائی کرتا ہے، وہاں اس کے لیے انعام بنتا ہے، اچھا گھر بنتا ہے، جنت تعمیر ہوتی ہے. اس کا پرتو اس بندے کے دل پہ آتا ہے. وہ فقیر ہو تو بھی پرسکون ہوتا ہے، بدکار بادشاہ ہو تو بھی بے قرار ہوتا ہے. تو فرمایا اما نذهبن بک فانا منهم منتقبون، اگر آپ چردہ پردہ بھی فرما جائیں ہم آپ کو دنیا سے لے بھی آئیں پھر بھی ان سے انتقام لیا جائے گا. او نرینک الذی وعدناہم، یا بعض عذاب آپ کے سامنے ان پر وارد ہو جائیں، جس کا ہم وعدہ کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ان پہ وارد ہو جائیں. سو بدر و احد میں، فتح مکہ میں ذلیل ہوئے، قتل ہوئے، تباہ ہوئے، قید ہوئے. انا علیہم مقتدرون، ہم اس چیز پہ قادر ہیں، ہم کر سکتے ہیں، جو چاہیں جب چاہیں کر سکتے ہیں، یہ ہماری قدرت کاملہ میں. قرآن حکیم تاریخ کی کتاب نہیں ہے، قرآن کا موضوع تاریخ نہیں ہے، تو پھر یہ تاریخی واقعات کیوں بیان کرتا ہے؟ یہ تاریخ کے طور پر بیان نہیں فرماتا، یہ عبرت کے طور پر بیان فرماتا ہے کہ کس قوم کا کردار کیا تھا، اس کا نتیجہ کیا ہوا.
تم بھی بنی آدم ہو، تم بھی روئے زمین پر ہو، تم بھی مکلف ہو۔ دامان رسالت کو تھاموں گے تو نتیجہ کیا ہوگا، نافرمانی کرو گے تو انجام کیا ہوگا، تو قرآن عبرت کے لیے بیان فرماتا ہے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے فاستمسک بالذی اوحی الیک، اے میرے حبیب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوتی ہے اسے قابو رکھیے۔ فاستمسک، تمسک ہوتا ہے چمٹ جانا، جز بن جانا، ساتھ لگ جانا۔ قوانین بنتے ہیں نا، بادشاہت ہوتی ہے یا جمہوریت ہوتی ہے یا کوئی طریقے، تو کوئی نہ کوئی تو ملک کا سربراہ ہوتا ہے۔ تو آئین میں، دستور میں یہ ہوتا ہے کہ سربراہ جو ہے ملک کا، وہ بھی اس شک کا پابند ہے، ایسا اسے بھی کرنا پڑے گا۔ اب جو شک صدر مملکت سے یا سربراہ مملکت سے یا بادشاہ سے بھی نہیں ٹل سکتی، عام آدمی اس سے بھاگنے کا تصور کر سکتا؟ جس کا ملک کا سربراہ، جس قانون کا پابند ہو، عام آدمی میں کیا جرأت ہے کہ وہ اسے توڑے؟ یہاں یہی ارشاد ہو رہا ہے کہ قرآن کے ساتھ تمسک کا حکم تو خود محمد الرسول اللہ کو ہے۔ تمسک بالقرآن یہ ہے کہ عقیدہ قرآن کے مطابق ہو، کردار قرآن کے مطابق ہو، فکریں قرآن کے مطابق ہوں، اور اپنے قرآن سامنے پر، اللہ کے کلام پر، اللہ کے دین پر فخر ہو، الحمدللہ میں مسلمان ہوں۔ یہ شرمندہ مسلمانی اور میں جی کمزور مسلمان کیا ہوتا ہے؟ مسلمان ہوتا ہے، یا مسلمان ہے یا نہیں ہے۔ یہ بیماری کمزوری کا کوئی بہانہ نہیں ہے۔ فرمایا قرآن سے لپٹ جاؤ، کچھ بھی ہو جائے، دامن قرآن، دامن وحی نہ چھوٹے، دامن رسالت نہ چھوٹے، اللہ کا دین نہ چھوٹے۔ پھر ساتھ گواہی دی اللہ نے، قیامت کو پتہ چلے گا نا کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے، کون حق پر تھا، کون باطل پر تھا۔ فرمایا قیامت کی بات تو قیامت کو ہوگی۔ یہ جو وحی الہی اور قرآن اور اسلام ہے، اس کا فیصلہ میں آج دے دیتا ہوں، انک علی صراط مستقیم، یقیناً آپ سیدھے راستے پر ہیں، آپ سچے ہیں، آپ حق پر ہیں۔ یہ فیصلہ تو یہیں صادر ہو گیا۔ عقیدہ اور عمل جو بھی قرآن کے مطابق ہوگا، سوچ اور فکر، وہ سب حق ہے، آپ حق پر ہیں۔ انک علی صراط مستقیم، آپ بالکل سیدھے راستے پر ہیں۔ وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کی یاد کا بہترین ذریعہ ہے۔ وَلِقَوْمِكَ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کون ہے؟ امت۔ آپ کی امت کے لیے، دنیاوی قومیں تو نسب اور نسل پر منحصر ہیں نا، فلاں فلاں کی اولاد ہے، اس کی قوم یہ تھی، یہ بھی اس قوم کا فرد ہے۔ انبیاء کی برکات امت میں تقسیم ہوتی ہے، نبی کی قوم اس کی امت ہوتی ہے۔ اسی طرح کسی بدکار کے پیچھے چلیں تو اس کی قوم میں شامل ہو جاتا ہے، جیسے فرمایا اغرقنا فرعون و آل فرعون،
ہم نے فرعون کو اور اس کی آل کو، اب آل میں صرف فرعون کے کوئی گھر کے بندے تو نہیں تھے، اس کو تو پوری قوم ساتھ ڈوب گئی تھی، سب کو آل فرعون کا آ گیا، وہ فرعون کی قوم تھی. تو فرمایا یہ تو اللہ کی یاد کا بہترین، اللہ سے تعلق کا بہترین راستہ ہے آپ کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لیے، آپ کی امت کے لیے. فسوف تسالون، اور پھر بہت جلد اس کے بارے پوچھا بھی جائے گا کہ کس نے مانا، کتنا مانا، کس نے کتنا عمل کیا، کس خلوص سے کیا. تو جس بات کی کل جواب دہی بھی ہونی ہے اس کی فکر تو زیادہ ہونی چاہیے. ایک بات ہوتی ہے کہ آج کرو آج فائدہ ہوگا، چلو ٹھیک ہے، بندہ چھلانگ لگا دیتا ہے جی، کروڑوں اربوں خرچ کر دیتا ہے کہ اس میں اتنا فائدہ ہے، فائدہ ہوا نقصان ہوا بات ختم ہوئی، یہی ختم ہو جاتی تو اور بات تھی. اس کے دوبارے پوچھا بھی جائے گا کہ تمہارے پاس میرا کلام، میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے، کتنا تم نے مانا، کتنا قبول کیا، کتنا اس پر عمل کیا، کتنا یقین کیا، کتنا نہیں مانا، کیوں نہیں مانا. اور یہی بات وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا، آپ سے پہلے جتنے رسول گزرے ہیں آپ ان سے پوچھ لیجئے، ان کی تحقیق کر لیجئے، ان کی تعلیمات پہ تحقیق کر لیجئے. یا اللہ آپ کے لیے دروازے کھول دیں، آپ ملاقات کر کے پوچھ لیجئے، جیسے شب معراج کو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے حضور کے پیچھے دوگانہ ادا فرمایا. بڑی عجیب بات ہے، بڑی تاویلیں گھڑی جاتی ہیں، پتہ نہیں کیوں حقائق کو قبول کرنے میں کیوں ہچکچاتا ہے انسان. بھی جب حدیث شریف میں آتا ہے کہ سارے انبیاء کی آپ نے امامت فرمائی تو نبی کس کو کہتے ہیں؟ کیا صرف نبی کی روح نبی ہوتی ہے، جسم نبی نہیں ہوتا؟ یا صرف جسم نبی ہوتا ہے، روح نبی؟ روح اور جسم مل کر نبی ہوتے ہیں. تو انبیاء اپنے اجسام ارواح کے ساتھ مکمل نبی حضور کی اقتدا میں تھے. جو شب معراج کو ملا سکتا ہے وہ ہر وقت بھی ملوا سکتا ہے. تو فرمایا آپ پہلے رسولوں سے پوچھ لیجئے. اب جب ہمیں یہ بات ہضم نہیں ہوتی تو ہم اس کا مفہوم یہ لکھتے ہیں پھر کہ ان کی تعلیمات پہ تحقیق کر لیجئے. وہ ہمارا حوصلہ نہیں نہ کرتا بات ماننے کو. ہم سمجھتے ہیں مجھ سے یہ نہیں ہو سکتا تو شاید انبیاء سے بھی نہیں ہو سکتا. نبی نبی ہوتا ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے نبوت، جو صرف انبیاء کو ملتی ہے، غیر نبی اس کا سایہ بھی نہیں پا سکتا. تو فرمایا پہلے رسولوں سے پوچھ لیجئے. اجعلنا من دون الرحمن آلہتاً یعبدون، کسی نبی نے اللہ کے سوا کسی کی عبادت کرنے کا حکم دیا؟ یعنی یہ وہ حقیقت ہے جو آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی نے بتائی، لا الہ الا اللہ. کسی نبی نے اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کا حکم نہیں دیا. فَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے، نبوت عطا فرمائی، دلائل عطا فرمائے،
اور انہیں فرعون اور اس کے امراء کی طرف بھیجا. مبعوث تو ساری قوم کی طرف ہوئے تھے نا. ذکر فرعون اور امراء کا ہو رہا اس لیے کہ یہ امراء قیادت ہوتے ہیں قوم کی, اور جدھر یہ جاتے ہیں کہ ساری قوم ادھر ہی جاتی ہے. حکمران اور طبقہ امراء با اثر طبقہ جو ہوتا ہے یہ قوم کے, آج کی زبان میں یہ لیڈر ہوتے ہیں, یہ خود بھی ایک دوسرے کو لیڈر ہی مانتے ہیں نا. تو لیڈر کا مطلب ہوتا ہے پیش رو, آگے چلنے والا. لیڈ کہتے ہیں رستہ دکھانے کو, رہنما, آگے چلنے والا. تو قومیں ان کے پیچھے چلتی رہتی ہیں. تو فرمایا ہم نے ان سے بات کی, موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا فرعون سے بات کریں, اس کے عمرا سے بات کریں, درباریوں سے بات کریں. کیا شان ہے رب العالمین کی, ایک شخص کے پاس بہت بڑی سلطنت ہے, ریاست ہے, لو لشکر ہیں, دولت کے انبار ہیں, فوجیں ہیں, بہت بڑا فاتح ہے, ارد گرد کی ریاستیں اس سے لرزاں ترساں رہتی ہیں, اپنی ریاست میں اپنے خدا ہونے کا دعوے دار ہے, سجدے کرواتا ہے, اپنی عبادت کرواتا ہے. موسیٰ علیہ السلام تہی دست ہیں, ایک لاٹھی ہاتھ میں ہے, کمبل دوہرا کر کے کرتا بنایا ہوا ہے, اور یہاں سے پھاڑ کر گلا اس میں کانٹے لگا کے اس کے بٹن بنائے ہوئے ہیں, کچے چمڑے کے جوتے پاؤں میں ہیں. کہاں ظاہری حال موسیٰ علیہ السلام کا, کہاں فرعون کا. تمام نے موسیٰ کو معجزات دے دیے, لباس نہیں ہے تو کیا ہوا, سانس لوگ نہیں ہیں تو کیا ہوا, فوج نہیں ہے تو کیا ہوا, میری طاقت تو ساتھ ہے, میں ساتھ ہوں. تو جہاں اللہ ہے وہاں کسی اور کی ضرورت کیا ہے. فرمایا فرعون سے بات کرو. تو نے کہا اللہ میرے بھائی کو بھی میرے ساتھ کر دے, میں, میری زبان میں ذرا لکنت ہے, وہ بھی درست کر دے. رب اشرح لی صدری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, زبان بھی درست, یہ لکنت بھی درست, کہ وہ بھی درست ہو گئی, قوت بیانیہ بھی نصیب ہو گئی, شرح صدر بھی ہو گیا. اللہ نے فرمایا اچھا آپ کے بھائی کو بھی نبوت عطا کرتے ہیں, دونوں چلے جائیں. اب ایک طرف پوری سلطنت, ریاست اور اس کا والی خدائی دعوے دار ہے, دوسری طرف دو بندے تہی دست لاٹھی لے کر کھڑے ہیں, اور اسے کہتے ہیں تو کچھ نہیں ہے, تیری کوئی حیثیت نہیں ہے, تو جھوٹ بول رہا ہے, تجھے توبہ کرنی چاہیے, تجھے اللہ کی عظمت قبول کرنی چاہیے, اور ہم اللہ کی طرف سے پیغمبر ہو کر تیرے پاس آئے ہیں, میں اللہ کا نبی ہوں, اللہ نے مجھے تمہاری طرف, وہ اللہ کو نہ مانتا ہے نہ جانتا ہے, لیکن اس کے نہ ماننے نہ جاننے سے عظمت الہی میں کوئی فرق آئے گا, کوئی نہیں, وہ تو اللہ ہے, اس کی شان وہی ہے. میں اللہ کا رسول ہوں. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ, تو جب موسیٰ علیہ السلام نے اہل دربار کے سامنے فرعون سے بات کی تو انہوں نے مذاق اڑایا, انہوں نے کہا یہ دیکھو رسول آ گیا, نہ اس کے پاس لباس ہے, نہ جوتا ہے, نہ کوئی ساتھ نوکر ہے, نہ خادم ہے, نہ بات آتی ہے, تو یہ دیکھو نہ اسے کوئی جانتا ہے نہ پہچانتا ہے, تو یہ دیکھو اللہ کا رسول آ گیا. فیضا منہا یضحکون, انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑایا. جب مذاق اڑایا تو پکڑے گئے. وما نریہم من آیات اللہ یا اکبر من اختہا, ہم نے ان پر اس طرح کے دلائل, اس طرح کی نشانیاں, اس طرح کی گرفت بھیجی کہ ایک سے ایک بڑھ کر آتی تھی. عجیب و غریب عذاب آئے ان پر,
مینڈک بھیج دیے گئے تو اتنے مینڈک آ گئے مصر میں کہ چولہے بجھ گئے، چولہے سرد ہو گئے، بستر بھر گئے مینڈکوں سے، کمرے بھر گئے، جدھر دیکھو مینڈک ہی مینڈک، نہ کوئی چیز کھانے کو بچی، نہ پینے کو، نہ سونے کو، نہ بیٹھنے کی جگہ۔ جب اس طرح کی گرفت آتی تھی تو پھر موسیٰ علیہ السلام سے گزارش کرتے تھے کہ اس مصیبت کو دعا کرو یہ ٹل جائے، ہم آپ کی بات مانیں گے۔ وہ دعا فرماتے، عذاب ٹل جاتا، پھر مکر جاتا، اللہ کریم اور عذاب بھیج دیتے۔ جوئیں آ گئیں، وہ ٹلا، پھر پانی کو خون کر دیا۔ برتن میں پانی ہوتا تھا، وہ منہ کے قریب لے جاتے تو خون بن جاتا، نہ ہانڈی پکا سکتے تھے، نہ روٹی پکا سکتے تھے، نہ پی سکتے تھے، پانی خون بن جاتا تھا۔ تو اس طرح کے مختلف عذاب ان پر آئے۔ جب انہوں نے میرے انبیاء کا مذاق اڑایا تو میں نے ان پر زندگی دشوار کر دی، طرح طرح کے عذاب بھیجے، اور جو عذاب آتا تھا وہ پہلے سے بڑھ کر ہوتا تھا۔ وَأَخَذْنَا بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم نے یہ عذاب ان پر اس لیے بھیجے کہ انہیں موقع ملے، سوچیں، سمجھیں اور توبہ کر لیں۔ یہ بھی اس کا کرم تھا کہ دنیا میں کوئی جھلکیاں انہیں دکھائیں کہ یہ ان کی توبہ کا سبب بن جائے اور وہ ہوش کریں اور دیکھیں کہ ہمارا کردار کیا ہے، اس کے نتائج کیا آ رہے ہیں، ہمیں اس سے توبہ کرنی چاہیے۔ وقالوا یا ایھا الساحر ادع لنا ربک بما عہد عندک اننا لمهتدون، تو پھر موسیٰ علیہ السلام سے کہتے کہ تم بڑے جادوگر ہو، تو اپنے پروردگار سے، خود اولانا ربک، خود پروردگار نہیں مانتے تھے، آپ کے رب سے دعا کریں، آپ اپنے رب سے دعا کریں، ہم سے یہ عذاب ٹل جائے تو ہم ہدایت قبول کر لیں گے، آپ کی بات مان لیں گے، سیدھے راستے پہ آ جائیں گے۔ فلما کشفنا عنہم العذاب اذا هم ينکثون، اور جب وہ عذاب، اللہ کریم فرماتے ہیں جب موسیٰ علیہ السلام دعا فرماتے ہم عذاب ہٹا دیتے تو وہ معاہدہ توڑ دیتے، پھر کفر پہ جم جاتے۔ یعنی کیسے بد نصیب تھے۔ یہ سب کیوں بتایا جا رہا ہے؟ ہماری زندگی میں بھی ایسی چیزیں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، بیماریاں آتی ہیں، حادثات ہوتے ہیں، ان میں بھی سبق ہوتا ہے۔ وقتی طور پر تو ہم متاثر ہوتے ہیں کہ یا اللہ میری توبہ، یا اللہ مجھے معاف کر دیں، لیکن جب وہ حادثہ گزر جاتا ہے، ہوش بحال ہوتے ہیں، تو ہم پھر پہلے جیسے ہو جاتے ہیں۔ یہ کوئی فرعونیوں کی تاریخ بتانا مقصود نہیں ہے، بتانا یہ مقصود ہے کہ اپنے آپ کو تلاش کرو، تم کیا کر رہے ہو؟ کبھی کوئی عزیز فوت ہو گیا، مکان گر گیا، سامان چوری ہو گیا، مال جاتا رہا، بیماری آ گئی، توبہ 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 توبہ، ٹھیک ہو گئی، حادثہ پرانا ہو گیا، مکان بن گیا، پھر ویسے کے ویسے۔ فرمایا یہ تو فرعونیوں کا کردار تھا کہ مصیبت آتی تھی تو پاؤں پکڑ لیتے تھے موسیٰ علیہ السلام کے، جی دعا کریں یہ ٹل جائے، ہم آپ کی بات مان لیں گے، اور جب وہ ٹل جاتی تو پھر ویسے کہ ویسے، پھر مکر جاتے۔ اور فرعون نے تو فرمایا، بڑے فخر سے قوم سے کہا، ونادا فرعون فی قومہ، اس نے اپنی قوم میں اعلان کیا، قال یا قوم الیس لی ملک مصر، اے قوم موسیٰ علیہ السلام کون سی بادشاہت کی اور جنت کی اور باغوں کی اور نہروں کی بات کرتے ہیں، یہ تو کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہوگا، میرے پاس تو دیکھ لو اب اتنی سلطنت اور ریاست ہے، یہ مصر کی حکومت کس کے پاس ہے؟ میرے پاس تو اب موجود ہے اتنی بڑی ریاست، اتنی بڑی سلطنت، اتنی طاقتور حکومت، وہاذہ الانہار تجری من تحتی، اور یہ ساری نہریں اور دریا میرے ماتحت ہی چل رہے ہیں، جہاں سے چاہتا ہوں نہر جدھر چاہتا ہوں لے جاتا ہوں،
تو میرے پاس تو اب بھی محلات ہیں، حکومت ہے، اقتدار ہے، نہریں میرے ہی تابع بہ رہی ہیں، افلا تبصرون، یہ تمہیں نظر نہیں آتا؟ یہ پتہ نہیں کون سی دنیا کی بات کرتے ہیں کہ وہاں نہریں ہوں گی اور وہاں ہر ایک آدمی کے پاس ریاست ہوگی، سلطنت ہوگی، محل ہوں گے، یہ میرے پاس تو اب موجود ہیں بھائی. امن خیر من ھذا الذی ھو مہین، میں بہتر ہوں یا یہ ایک عام آدمی جس کی کوئی وقت نہیں ہے، مہین جسے معاشرے میں کوئی اہمیت حاصل نہیں ہے، ایک عام فرد ہے معاشرے کا، اس کی حیثیت ہے یہ اہم ہے یا میں اہم ہوں اتنی بڑی ریاست و سلطنت کا مالک؟ ولا یکاد و یبین، اور یہ تو بات بھی واضح نہیں کر سکتا، اس کی تو زبان میں بھی لکنت ہے، یہ تو اچھی طرح بول بھی نہیں سکتا، اپنا معاف ضمیر بتا بھی نہیں سکتا. فلولا الکی علیہ اسفر من ذہب، میرے نوکروں کو، میرے پہرے داروں کو، میرے دربار اور میرے محل کے غلاموں کو دیکھو تو سونے سے لدے ہوئے ہیں. اگر یہ اللہ کا رسول ہے تو اسے اللہ نے سونے کے کنگن اور شاہی لباس اور کیوں نہیں پہنایا؟ میرے خادم تو دیکھ لو زرق برق لباس ہے، سونے سے لدے ہوئے ہیں، کنگن پہنے ہوئے ہیں، سونے کے ہار پہنے ہوئے ہیں. تو اگر یہ اللہ کا رسول ہے تو اللہ نے اسے زرق برق لباس اور سونے چاندی کے کڑے اور کیوں نہیں پہنائے؟ یا پھر اللہ کا رسول ہے تو فرشتے پرے باندھ کر اس کے ساتھ آ جاتے، اللہ اس کی حمایت میں بھیجتا. یہ ساری وہ خرافات تھیں جن میں کوئی وزن نہیں تھا. جب فرشتے نظر آ جائیں گے دار عمل ختم ہو جائے گا، پھر دار جزا شروع ہو جائے گا. فرشتے منکشف ہو جائیں، برزخ منکشف ہو جائے، آخرت نظر آنے لگے، پھر تو کافر اور مشرک بھی چیخیں گے کہ ہم ایمان لاتے ہیں، ہمیں پھر دنیا میں بھیجیں. یہی تو آزمائش ہے. اللہ کے نبی کی بات نہ ماننا اور اپنا مشاہدہ خود دیکھ کر ماننا، یہ تو ایمان بالغیب مقصود ہے. سب کچھ نبی کے حوالے سے ماننا مطلوب ہے. فاستخف قومہ، اپنی قوم کو اس نے بے وقوف بنایا. فاتابہ، انہوں نے اس کی بات مان لی. یہ آج کی بات نہیں ہے، انسانی مزاج شروع سے ایسا آ رہا ہے کہ جو گمراہ بن جاتے ہیں سربراہ قوم کے اور عمراء اور لیڈر کہلاتے ہیں، وہ جھوٹ بولتے ہیں قوم سے، بے وقوف بناتے ہیں لوگوں کو. ہم دیکھ رہے ہیں آج بھی یہی ہو رہا ہے، سارا جھوٹ بولا جاتا ہے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. جب اقتدار آ جاتا ہے پھر کچھ بھی نہیں ہوتا، اور ہمیشہ ایسا ہوتا آ رہا ہے. پھر ایک نیا کھڑا ہو جاتا ہے، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، پھر اس کے پیچھے لوگ بھاگتے ہیں، پھر جب وہ حکمران بن جاتا ہے وہ اس سے بھی بدتر ہوتا ہے، پھر بیٹھے افسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ہمارے ساتھ تو دھوکہ ہو گیا، پھر کوئی اور اٹھ کھڑا ہوتا ہے، پھر اس کے پیچھے بھاگتے ہیں. تو فرمایا فاستخف قومہ، قوم کو بے وقوف بنایا. فاتح ہوا تو انہوں نے اس کی بات مان لی. یہ کیوں قومیں بے وقوف بنتی ہیں ایک ایک آدمی کے کہنے پر؟ انہم کانو قوم الفاسقین، یہ قومیں بدکار تھی، قوم ہی من حیث القوم، یہ بدکار تھے. یہ دھوکہ نیک آدمیوں کو گمراہ نہیں کرتا، یہ بدکاروں کو گمراہ کرتا. ایک ایک بندے کے جھوٹ پہ تم کیوں پیچھے دوڑتے ہو؟ تم بھی بدکار ہو، تمہارے رزق حلال نہیں ہے، تمہارا صدق مکال نہیں ہے، تمہاری عبادات درست نہیں ہے، تمہارا عقیدہ صحیح نہیں ہے. تو بدکاروں کو ہمیشہ دھوکے لگتے ہیں. فرمایا اگر تم لوگ نیک ہو جاؤ تو کوئی بدکار تمہیں گمراہ نہیں کر سکتا.
قوم نے فرعون کی اللہ کے نبی کی نہیں مانی جو حق بتا رہا تھا, وہی الہی بیان کر رہا تھا, دو عالم کی کامیابی کی بات کر رہا تھا, اور فرعون کی مانی جس نے انہیں بے وقوف بنایا, الو بنایا, فاستخفا قومہ, قوم کو الو بنایا. یہ قرآن کریم اس لیے بتا رہا ہے کہ ہوتا آج بھی یہی ہے. تو فرمایا جو گمراہ لوگ بن جاتے ہیں سربراہ قوموں کے اور عمراء اور لیڈر کہلاتے ہیں, وہ تو کرتے ہی ہیں, قومیں ان کی بات کیوں مانتی ہیں جب وہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں؟ فرمایا قوم کی بدبختی یہ ہوتی ہے کہ جب قوم بدکار ہوتی ہے تو وہ جھوٹ کو مانتی ہے. بدعملی کی اور برائی کی سزا یہ ہے کہ جب خود اپنے وجود میں برائی ہوتی ہے تو پھر وہ برائی ہی کو قبول کرتا ہے, خود جھوٹ پہ کھڑے ہوتے ہیں, کپڑے سفید پہنے ہوتے ہیں, دل سیاہ ہوتا ہے, باتیں خوبصورت ہوتی ہیں, کردار ظالمانہ ہوتا ہے, بظاہر خیرات کرتے ہیں, حقیقتاً لوگوں کو لوٹتے ہیں. تو جب یہ کردار ہوتا ہے, انہم کانوا قوما فاسقین, یہ قوم ہی بدکار تھی, اللہ کے نافرمان تھے, اس لیے نبی کی بات ان کے دل میں نہیں اتری, فرعون کی بات ان کے دلوں میں اتر گئی. فرعون کی بات مان لی, موسیٰ علیہ السلام کی نہیں مانی. فلما سفونا, جب انہوں نے غضب الہی کو بھڑکایا, حد سے گزرے نبی کی مخالفت میں, ایک حد ہے ہر بات کی, جب وہ حد سے گزرے, انتقمنا منہم, پھر ہم نے ان سے بدلہ لیا, فاغرقناہم اجمعین, سب کو سمیٹ کے اکٹھا کر کے غرق دریا کر دیا, فرعون سے لے کر اس کے فوجوں لشکروں سپاہیوں تک, عمرائے دربار تک, سب کو جمع کر کے ایک جگہ لا کر کر کے دریا کر دیا, سمندر میں ڈبو دیے, تباہ ہو گئے, سلطنتیں رہ گئیں, ریاستیں رہ گئیں, محلات رہ گئے, باغات رہ گئے, جن بنی اسرائیل کو انہوں نے غلام بنا رکھا تھا اور جن پر ظلم ڈھاتے تھے, ان کو ہم نے مالک بنا دیا, بادشاہ بنا دیا, ریاست دے دی, محلات دے دیے, مکانات دے دیے, انہیں تباہ کر دیا, سمندر میں ڈبو دیا. تو فرمایا غضب الہی کو اتنا بھی نہ بھڑکایا جائے. یہ سب کیوں ہوا؟ نبی کا سچ انہوں نے نہیں مانا, فرعون کا جھوٹ مان لیا. یہ عجیب بات ہے, ایک انسان عقل مند ہو, باہوش ہوتے ہوئے سچ نہیں مانتا, جھوٹ مانتا ہے. فرمایا یہ برائی کا نتیجہ ہے. انہم کانوا قوما فاسقین, یہ قوم من حیث القوم بدکار تھے. بدکار کو جھوٹ میٹھا لگتا ہے, سچ کڑوا لگتا ہے. انہوں نے سچ نہیں مانا, جھوٹ مانا, نتیجہ کیا ہوا؟ ہم نے تباہ و برباد کر دیا. فجعلناہم سلفا ومثلا للآخرین, ہم نے ان کو پچھلوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا, اور ان کی کہانیاں بن گئیں اور قصے بن گئے اور مثالیں بن گئیں, مثل بن گئے. لوگ کہتے ہیں ایک فرعون اور اس کی قوم کی طرح غرق نہ ہو جانا, ہوش کرو. کہانیاں میں چلے گئے, عبرت بن گئے پیچھے آنے والوں کے لیے, اور دنیا کے لیے عبرت کا سامان بن گئے. اس سے مراد فرعون کی تاریخ اور موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کرنا نہیں ہے, بتایا جا رہا ہے کہ تم کہاں ہو, کس کی بات مانتے ہو, سچ کو قبول کرتے ہو تو ارشادات نبوی مانو گے, قرآن مانو گے, حدیث مانو, جھوٹ قبول کرتے ہو تو پھر جھوٹ کے دعوے دار تو بہت پھرتے ہیں, پیچھے بھاگتے رہو گے اور تباہ ہوتے رہو گے, غلام بنتے رہو گے, رسوا ہوتے رہو گے. اللہ کریم حق قبول کرنے کی, سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اللہ اللہ
الله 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 الله. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.